میڈیا کے ذریعے قوم کو بے نظر کرتے ہیں اور تعلیمی نظام کے ذریعے ہمارے یہاں تعلیمی نظام اور میڈیا یہ دونوں ہی ان لوگوں کے ہاتھ میں ہیں جو اپنی عزت اور آبرو بیچ چکے ہیں. سو بینگ اے ڈیولز ایڈوکیٹ رائٹ ناؤ زید بھائی, کیا آپ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں میڈیا کو آزاد نہیں دینا چاہیے؟ آپ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کو آزادی ملنی چاہیے لیکن ایک رولز ریگولیشن یا لمیٹیشن کے اندر رہتے ہیں, لائک وٹ ہاؤ وڈ یو ٹیک یور پوائنٹ؟ کیونکہ کچھ لوگوں نے بات کی تھی, لوگوں نے یہ امیج دیا تھا کہ آپ میڈیا کی آزادی کے ہی حق میں نہیں ہے, از دیٹ ٹرو؟ تو ایک بات دھیان رکھیے گا کہ ہم میڈیا کی آزادی کے حق میں ہے, میڈیا کی آوازی کے حق میں نہیں ہے. کسی صورت میں بھی میڈیا ہمارے دشمن کی انفارمیشن وارفیئر ٹول کے طور پر استعمال نہیں ہونا چاہیے. جو بات بہت زیادہ اہم ہے کہ میڈیا ہمارے فورتھ پلر کے طور پر تو کردار ادا کرے, لیکن جب فیس کالم کے طور پر رول پلے کرنے لگے گا تب اس کو روکا جائے گا. صحیح. کہ دشمن ہمارے ملکوں پہ جب فوجیں لے کر حملہ کرتا ہے اور ہماری صفوں کے اندر تباہی مچاتا ہے, تو ہماری فکری سرحدوں کے اندر بھی تو نظریاتی سرحدوں میں بھی تو تباہی مچاتا ہے وہ. صحیح. تو کیا ہم آزادی افکار اور آزادی اظہار کے نام پر دشمن کو پروپیگنڈا وارفیئر, انفارمیشن وارفیئر, سائیکولوجیکل وارفیئر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ ان کے پاس انہی کے میڈیا کو کیوں نہیں استعمال کر سکتے؟ زیادہ دیکھیں, دشمن کا کام جو ہوتا ہے وہ اس کا کام, اس سے گلا کس بات کو؟ اس کا کام ہی یہی ہے کہ اس نے ہمیں ہمارے میڈیا کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرنا, ہم پہ حملہ کرنا, ہمیں ڈیسٹیبلائز کرنے کی کوشش کرنا. میرا سوال یہ ہے ہم وہ سب کچھ کیوں نہیں کر سکتے؟ دماغ اور برین ہمارے پاس ہے. دنیا کی اگر آپ اوور آل انٹرنیشنلی طور پہ دیکھیں, پاکستانی بڑے اچھی اچھی جگہوں پہ بھی بیٹھے ہیں, ان کے پاس ہمت بھی ہے, ان کے پاس جذبہ بھی ہے, ان کے پاس دین اور ملک سے محبت بھی ہے, وہ انٹلیکچولی طور پہ اتنے پاورفل ہے کہ وہ دنیا کے بہترین بینکس میں کام کرتے ہیں. کیوں آخر ہم میں کیا کمزوری ہے؟ دیر مسٹ بی سم تھنگ لیکنگ ان اس. دیکھو اصل بات یہ ہے کہ اجتماعی طور پر مسلمان بحثیت ایک ملت اور ایک امت, ہم ایک ایسے دور سے گزر رہے ہیں کہ جب ہمارے پاس پچھلے کئی سو سال سے انحصار کا دور ہے. یہ ہمارے اٹھنے کا وقت ضرور ہے. ماشاءاللہ مسلمان پوری دنیا میں بیدار بھی ہو رہے ہیں, ری آرگنائز بھی ہو رہے ہیں, مزاحمتیں بھی ہو رہی ہیں, ہر محاذ پہ مزاحمت ہو رہی ہے, میڈیا کے لیول پر بھی اور میدان جنگ میں بھی. لیکن مغربی تقریب بہت زیادہ طاقتور ہے, اور خاص طور پر اس وقت جب کئی سو سال کی حکمرانی کے بعد ان کے پاس جو معاشی طاقت ہے, جو فوجی طاقت ہے اور جو میڈیا کی طاقت ہے, وہ صحیح زیادہ ہے. پھر ہماری صفوں میں غداروں کی تعداد ماشاءاللہ کسی طرح کمی نہیں ہے. اس امت کو ہمیشہ ہم یہ جعفر اور ساتھوں نے تباہ برباد کروایا. تو ہم ایک ایسے دور میں ہیں کہ جب ہمارے پڑھے لکھے لوگوں کو جو بیدار مغز, بیدار دل ہیں, روشن خیال, روشن دماغ ہیں, ان کو زبردست مزاحمت کرنی پڑے گی. ایسا بہت زیادہ ہے. پاکستان میں چھوٹے سے بچے کو آپ اٹھنے نہیں کھاتے اور ایک بڑا سا پہلوان اس کو اٹھا اٹھا کے پھینکتا رہے بیچارے کو, تو اس بچے میں بہت بہت طویل وقت لگتا ہے اس بچے کو کہ وہ اپنے آپ کو اپنے پیروں پہ کھڑا کر کے اس کے مقابلے پر آئے. مسلمان تہذیب کا اس وقت یہی حال ہوا ہوا ہے کہ ہم ایک طرف سے کھڑے ہوتے ہیں اور ہمارے اوپر کئی اطراف سے, کبھی روس حملہ کرتا تھا, کبھی ہم پہ ہندوستانی تہذیب تکلیف دے رہی ہے, ہمیں کئی مغربی اور جوڈو کرسچن سولائزیشن ہمیں ہر ایکسس پہ دباتی ہے, پھر اب ہندو زائنس ویسٹرن اور کرسچن زائنس کے ساتھ مل کر مسلمان تہذیب کے خلاف ایک پاس کھول دیا, اور مسلمانوں کی صفوں میں کس آرگنائزیشن ہے؟ ہماری بتائیں, ہم یونٹی نہیں ہے. ہمارے پاس پیسہ ضرور ہے لیکن ہمارا تمام پیسہ بھی یہودیوں کے پاس رکھا ہوا ہے. کتنا تیل کا پچھلا پیسہ 70-80 سال میں ہم نے کمایا, اب اس میں سے کچھ بھی مسلمانوں کے پاس واپس نہیں آئے گا ہمارے حکمرانوں کی حماقتوں کی وجہ سے. مگر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم مایوس ہو جائیں, اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہمارے پاس ریسورس اور پوٹینشیل نہیں ہے. اگر دشمن ہمارا طاقتور ہوتا تب تک مسلمان سولائزیشن کو انہیلیٹ کر لیتے یہ لوگ. ابھی تک اللہ کے فضل سے یہ خوف کھا رہے ہیں, اور خوف کسی پوٹینشیل کی وجہ سے کھا رہے ہیں. اور یہ پوری دنیا نے مل کر روکنے کی کوشش کی, لیکن ہم پھر بھی اسلامک نیوکلیئر پاور بن ہی گئے نا, ان کی مرضی سے تو نہیں بنے, ان کی مرضی کے خلاف بنے. تو امپاسبل اور کے خلاف بھی اللہ کے فضل سے یہ تہذیب اور تقریب کریے. اور یہ وقت ہے کہ جب ہمارے نوجوانوں کو سب سے پہلے تو اپنی میراث تلاش کرنی ہے, ہمارے بزرگ کیا تھے, ہماری ویلیو سسٹم کیا ہے, ہمارا اخلاق اور کردار کیا ہے, ہمارے ابھی تمام آئیڈیاز بدل گئے ہیں, ہمارے رول ماڈلز اور ہیروز بدل گئے. ہم جو بات کرتے بھی ہیں کہتے ہیں چرچل نے یہ کہا تھا, مونٹگومری نے یہ بات کہی, اور مغربی تہذیب کے اور ورڈسورتھ نے یہ بات کہی. ہمارے اپنے شاعر, ہماری اپنی تہذیب, ہمارے اپنے سائنسدان, ہمارے اپنے لیڈر بھی گم گئے. کس کو دوبارہ تلاش کرنا ہے پہلے؟ جب کوئی تہذیب اپنے ماضی کو, اپنے شاندار میراث کو جب دوبارہ اپنا لیتی ہے, یہ اس کے عروج کا وقت ہوتا ہے. اس لیے ہم کہتے ہیں ہماری قوم کی زوال کی وجہ یہی ہے
کہ ہم مغرب سے مقابلہ سیکولر انداز میں کرنا چاہتے ہیں نہیں ہو پائے گا. مغرب سے مقابلہ ہم اپنے ویلیو سے اپنے اخلاق سے اپنے کردار سے اور اپنی تہذیب کی طرف لوٹ کر ہم کر سکتے ہیں. ہم سے پہلے والے جو پوری دنیا پہ حکومت کرتے تھے وہ قرآن و سنت کے نزدیک تھے, قرآن و سنت سے دور ہو کر انہوں نے دنیا پر حکومت نہیں کی. تو ہمیں بھی اپنی میراث کی طرف لوٹنا پڑے گا. صرف یہی ایشو ہے, ورنہ اللہ کے فضل سے تمام پوٹینشیل موجود. بے شک پوٹینشیل تو ہم لوگوں میں ہے, اور میرے خیال میں پاکستان کی جو پچھلی 60 سالہ کہانی ہے اگر اس کو ذرا غور و فکر سے دیکھا جائے تو بہت سے اکاؤنٹنٹس اس بات سے پریشان رہتے ہیں کہ انہوں نے اپنی کتابیں اپنی بکس کیسے بیلنس کی, بہت سے اینالسٹ یہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ ہم لوگوں نے اتنی جنگیں سروائیو کیسے کی. شاید بھائی اس سے پہلے کہ ہم لوگوں کے سوالوں کی طرف آئیں, آج کل کے دور کے بارے میں اور اس کے اوپر کچھ سوالات بھی موجود ہیں. آج کل کے دور میں جو پرابلمز ہم لوگوں کو فیس ہو رہی ہیں پاکستان کو, لیٹ می آسک دس کوشچن ان ٹو ڈیفرنٹ ویز, ول پاکستان سروائیو دا ویری ڈیفیکلٹ پیریڈ وچ وی آر فیسنگ رائٹ ناؤ ایکسٹرنلی ود ریسپیکٹ ٹو ایکسٹرنل میٹرز, ہم ایکسٹرنل پریشرز آ رہے ہیں, وی آر آن دا لسٹ رائٹ ناؤ, ہمیں اس بات کا پوری طرح علم ہے کہ ہم پر آلموسٹ حملہ کرنے کی تیاری کر چکے ہیں لوگ, ہمارا ہمسایہ ہم لوگوں سے پرابلم کرنے کی فل کوشش میں ہے, اس نے جو بھی کھیل کھیلا وہ کسی حد تک اس میں کامیاب ضرور ہوا, اس نے میں 71 کی طرح بالکل ایلیمنیٹ کر چکا ہے وہ, اور انٹرنلی طور پر ہمارے ملک میں بالکل اگر باہر کی ایک انوالومنٹ بہت زیادہ ہے, پاکستان آرمی ایک ایکشن لے رہی ہے, اس ایکشن کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ کچھ کسی حد تک تو لوگ اس کے حق میں, کیونکہ آئی نو کہ وہاں پر لوگوں کی کسی حد تک اس کو سپورٹ ہے, لیکن بہت سے لوگ اس سے انکار بھی کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ایکشن نہیں ہونا چاہیے, اٹ شوڈ بی لیفٹ ٹو دی پیپل اوور دیئر فار دی ایکشن. ویئر ڈو یو اسٹینڈ علی؟ سب سے پہلے تو ماشاءاللہ ہم ایک بات کہیں آپ سے کہ پاکستان کی ریاست کے بارے میں یہ فکر نہ کرنا کہ یہ ٹوٹ کے چھوٹی ہو جائے گی, اللہ کے فضل سے یہ قائم ہے, قائم رہے گی بلکہ بڑھے گی. یہ بات تو ہم پورے ایمان اور یقین کے ساتھ کہہ رہے ہیں, اس لیے نہیں کہہ رہے کہ صرف ایموشنل ریٹورک ہے. یہ ریاست اللہ کے فضل سے چھوٹی نہیں ہوتی. ہاں ہمیں مار پڑ سکتی ہے, ہمیں چوٹ لگ سکتی ہے, ہم نقصان اٹھا سکتے ہیں, پاور ایشو, لیکن یہ 71 والے حالات نہیں ہیں. کسی بات کو سمجھنے کی کوشش کرو, 1971 میں آلموسٹ تمام بنگالی پاپولیشن مغربی پاکستان کے خلاف بھڑکا دی گئی. کئی برس کا کام, کئی برس کی سازشیں جو انڈین اور راک چیز پاکستان میں کرتے رہے, ان کو مجیب الرحمان جیسی ایک یونیفائڈ کمانڈ مل گئی, ایک لیڈر تھا جس نے پوری بنگالی قوم کو بھڑکا دیا, اور جو ہماری پاکستانی فوج وہاں موجود بھی تھی اس کی تعداد 40-45 ہزار تھی. آخر 30-40 ہزار سویلینس تک گرفتار ہوئے, ٹوٹل سی او ڈبلو 92,000 تھے, اور 92,000 میں مسلح افواج کی 40,000 تھی, اور 40,000 مسلح افواج کے مقابلے پر کم از کم 6 لاکھ انڈین اور مسلمانی آرمی تھی. کین یو امیجن دا فگر؟ اس پر کیوں نہیں بات کرتا کوئی؟ یعنی ایک پاکستانی ڈویژن کے مقابلے میں 14 انڈین ڈویژن تھے, 1:14 کا ریشو تھا. اور اس کے بعد ان کی پاس کی ایئر فورس تھی, اس کے بعد ان کے پاس آرمر آرٹلری اور ہیلی بورن گریڈ تھے, اس کے بعد نیول بلاکیج تھا, پھر اس کے بعد 40,000 کی آبادی کم از کم 5-6 کروڑ ہاسٹائل پاپولیشن کے درمیان میں تھی. اب مجھے بتاؤ کہ یہ صورتحال مغربی پاکستان میں ہو گئی ہے؟ یہ تو ملٹری اور انٹلیکچوئل امپاسبلٹی ہے. لوگ ایسی بات کرتے ہیں کہ اس پاکستان والے حالات بن گئے اتنے مایوس کرنے کے لیے, اللہ کے فضل سے پاکستان